इंतजार है। पहले 2 इलेक्शन गुजार दिए, उसी फॉरेन फंडिंग से उसने 2 इलेक्शन लड़े हैं। उसकी जेब में वही डॉलर और यहूदियों के पैसे से जिससे वो डॉलर इलेक्शन लड़ता रहा और एहतजाज, लॉन्ग मार्च, धरने देता रहा, किसी ने नहीं पूछा। अब फिर फैसला आ गया है कि आपने ममनुआ फंडिंग इस्तेमाल की है, सजा क्या है? और खान साहब जिनका किरदार जगह जगह से दागदार हो, तुम आज कंटेनर पे खड़े कह रहे थे मैं तुमको जवाब दे सकता हूं, लेकिन मैं देना नहीं चाहता। तुम दे सकते नहीं हो जवाब, क्योंकि किरदार वाले लोग जवाब देते हैं। बंद कमरों के अंदर मिन्नतें करने वाले बाहर आके अकड़ नहीं सकते। और जिसकी जेब में नाजायज पैसा हो फॉरेन फंडिंग का, जिसकी औलाद नाजायज हो और जिसके करने वाले बाहर आके अकड़ नहीं सकते। और जिसकी जेब में नाजायज पैसा हो फॉरेन फंडिंग का, जिसकी औलाद नाजायज हो और जिसके काम करतूत जो है वो पूरा पाकिस्तान जानता हो, वो कहे जी मैं इनकलाब लाऊंगा और मदीना की असद बताऊंगा, सुभान अल्लाह। और उसके बाद मेरी एक गुजारिश है, आप सारे साफी हैं, अरशद शरीफ साहब की वफात पर खुदा का वास्ता है, मैं उन एंकरों को और तजिया निगारों को कह रहा हूं कि यह किसी सियासतदान की लाश नहीं है या आम पाकिस्तानी की, ये तुम्हारे साथी सहाफी अरशद शरीफ की वफात हुई है। अपनी रेटिंग के लिए और अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए मत इस्तेमाल करो तज्जिए। कम अज कम उसकी शहादत और उसकी वफात के साथ ही उसका कोई इंसाफ कर दो। और क्या अजीब ड्रामा इस मुल्क में, भेजने वाला आप खुद, बुलाने वाले आप खुद, अपने घर रखने वाले, दूसरे मुल्क भेजने वाले, और जब वाकया हुआ है आपका मुलाजम वो गाड़ी चला रहा हो, यानी बुलाने वाला सलमान इकबाल, यहां से भेजने वाला जबरदस्ती वो, रखने वाला दुबई अपने घर में, कीनिया में भेजकर अपने मुलाजमों के पास रखने वाला वो, और मार एजेंसी ने दिया है। कैसी बात कर रहे हैं? आपको तो आदत पड़ी है सलमान इकबाल के लोगों की लाशों पे खेलो, लोगों की लाशों पर तुम अपनी रेटिंग बढ़ाओ, अपना चैनल चलाओ, लेकिन खुदा का वास्ता है अब ये नहीं हो सकता। और ये ना लोगों को ये ड्रामे करो कि मैं उनके बच्चों की इमदाद करूंगा, हुकूमत उनके बच्चों की इमदाद करेगी। तुम आके इन्वेस्टिगेशन में शरीक हो। अगर कोई भी सहाफी और सहाफी बरादरी ये चाहती है कि अरशद शरीफ के खून के साथ इंसाफ हो, तो सबको मुतालबा करना चाहिए कि वो आदमी जिसने ये सब कुछ किया, जो यहां से लेकर गया, जिसने अपने पास रखा और जिसके हदायत पे अरशद शरीफ चलता रहा है, सलमान इकबाल, वो इन्वेस्टिगेशन में शामिल हो। और अगर तुम भागोगे, सलमान इकबाल, ये व्हाट्सएप बंद करने से, मोबाइल बंद करने से तुम बेगुनाह नहीं हो जाओगे। इन्वेस्टिगेशन में शरीक होना पड़ेगा, अपनी बेगुनाही साबित करना पड़ेगी। हां, अगर तुम बेगुनाह हो तो गुनाहगार को पकड़ा जाएगा, लेकिन यह नहीं हो सकता कि इल्जाम लगाओ, रेटिंग बनाओ, ड्रामा करो लोगों की लाशों पर और उसके बाद मासूम बने रहो। मैं एक दफा फिर, ये जो लॉन्ग मार्च वाले हैं, ये अब इनको हदायत मिल चुकी हैं और पंजाब हुकूमत को भी कह दिया गया है कि लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं होना चाहिए, आम आदमियों को आने जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। इस्लामाबाद में ये आए, एक दिन नहीं 100 दिन बैठे, मगर सुप्रीम कोर्ट की मखसूस की गई जगहों पर और उसके साथ जो कानून की पासदारी के साथ जो एक कानूनी तरीका है उसकी इजाजत लेकर, किसी किस्म की और नाजायज इनकी वो तस्लीम नहीं मुतालबात किए जाएंगे। और एक और, खान साहब, आपकी मकबूलियत, आप इतने खौफजदा क्यों हैं? आपकी मकबूलियत एक पानी का बुलबुला है कि वो 2 महीनों में खत्म हो जाएगी। इलेक्शन कराओ, इलेक्शन कराओ, इलेक्शन करवाओ, इलेक्शन 10 महीने बाद हो जाएंगे, पता चल जाएगा कितने मकबूल हो। क्या जल्दी है तुम्हें? तुम्हें जल्दी इसलिए है
کہ آئے دن تمہارا کردار اور تمہاری اصل شکل لوگوں کے سامنے آ رہی ہے. یہ انقلاب نہیں لا رہے, یہ تم اپنا ذاتی اقتدار اور کرسی تک پہنچنا چاہ رہے ہو. تمہارا دل ہے جلدی جلدی سب کچھ ہو جائے, نہ توشہ خانہ کا فیصلہ آتا, نہ فورن فنڈنگ کا آئے, نہ نجائز اولاد کا فیصلہ ہو, نہ ہیروں کی انگوٹھی کا فیصلہ ہو, نہ فرا گوگی اور آنٹی پنکی پیرنی کے جو کرتوت ہیں وہ باہر آئے, اور جلدی جلدی الیکشن ہو جائے تاکہ لوگوں کو سچ پتہ ہی نہ چلے. اب جن لوگوں کی مقبولیت ہوتی ہے وہ ڈرتے نہیں ہیں. وہ الیکشن 10 مہینے بعد ہو یا سال بعد ہو, لوگ کہتے ہیں جب مرضی ہو الیکشن لڑیں گے. تمہیں جلدی ہے صرف اس لیے کہ تمہیں پتا ہے کہ ہر آئے دن کے ساتھ تمہارے اصل چہرے سے پردہ اٹھ رہا ہے. بہت شکریہ, بہت مہربانی. کوئی کوئسچن؟ آپ نے کہا جو چوٹوں کے نشان ہٹا دیے جاتے ہیں, اعظم خان نے بھی پریس کانفرنس میں کہا کہ یہ 2 افسروں کا نام لے کے کہ انہوں نے میری چوٹوں کے نشان ہٹا دیے, تو یہ کون سا فارمولہ ہے جس میں ٹارچر ہوتا ہے اور بعد میں نشان نہیں ملتے؟ یہ یعنی میرا خیال ہے سب سے زیادہ حیرانگی کی بات یہ, سب سے ایک اہم بات یہ کہ جاتے ہی کپڑے اتر جاتے ہیں. جتنے لوگ پکڑے گئے ہیں ان کے پاس اور کوئی نہیں, میرے کپڑے اتار دیے, اور کپڑے اتارنے کے بعد تشدد کرنے کے بعد نشان کہاں چلے جاتے ہیں؟ ہم تو خود حیران ہیں. یہ کوئی آنٹی پنکی پیرنی کوئی دم شم کرتی ہیں, کوئی پھونک مارتی ہیں, میرا خیال نشان ہی نہیں رہتا. اور یہ ساری ایک ڈرامہ بازی ہے. نہیں تو تشدد جو ہے اس کے نشانات بڑے واضح ہوتے ہیں اور پتہ چل جاتا ہے کہ تشدد ہوا ہے. ڈرامہ کرنے سے یہ نہیں بندہ کہہ سکتا کہ تشدد ہوا ہے کہ نہیں ہوا. آرٹیکل 149 وفاق کی جانب سے لگایا گیا ہے, تمام صوبوں کے جو ایڈمنسٹریٹرز کی پاورز لی گئی ہیں کہ ان کو روکا جائے, نظم و ضبط کو قائم رکھا جائے. اس کے باوجود یہ سٹارٹ کیا جا رہا ہے, راستے بھی بلاک کیے جا رہے ہیں, لوگوں کو پریشانی کا سامنا بھی ہے. دیکھیں وفاقی حکومت جو ہے وہ ساری چیزوں کا جائزہ لے رہی ہے. عام آدمی کو کسی جگہ بھی اگر رکاوٹ ہوگی تو وفاقی حکومت, اگر صوبائی حکومت ناکام ہوئی تو وفاقی حکومت ڈائریکٹلی پھر انٹروین کرنا اس کی مجبوری ہوگی, کیونکہ پاکستان میں امن برقرار رکھنا, پاکستان کے لوگوں کے, شہریوں کے آئینی قانونی جو حقوق ہیں آنے جانے کے اور اپنا کاروبار کرنے کے, اسکول کالج اور اپنے روزمرہ زندگی کے, اس میں کوئی رکاوٹ ہوئی تو وفاقی حکومت مجبور ہوگی کہ ڈائریکٹلی انٹروین کرے. اچھا طلال صاحب یہ بتائیے گا کہ آج سے 1 سال پہلے جو آج پی ٹی آئی کا بیانیہ ہے وہی بیانیہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے آپ کی پارٹی کا تھا, اور تب میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی کا نام بھی لیتے تھے, اور تب انہوں نے تو کوئی اس طرح کی پریس کانفرنس نہیں کی. آج ملک کے اس نیا موڑ کیوں آ گیا کہ ڈی آئی ایس آئی کو باہر ہی آنا پڑا, جبکہ عمران خان صاحب نے تو ان کا نام ہی کہیں نہیں لیا؟ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ جب آپ روز جھوٹے الزام لگائیں گے اور آپ کا کردار یہ ہوگا کہ شام کو کمروں میں منت کریں اور صبح اکڑیں, میاں نواز شریف جو ہے وہ کردار والا آدمی ہے. وہ جو بات کرتا ہے وہ بڑی سالڈ اور سوچ سمجھ کے کرتا ہے. اس نے ہمیشہ اداروں پہ تنقید نہیں کی. یا تو آپ شہیدوں کو نہیں چھوڑا انہوں نے, یہ تو پاکستان میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ شہیدوں کو اور پورے ادارے کو نشانہ بنا رہے ہیں, اور جس کو آپ رات کی تاریکی میں ایکسٹینشن آفر کر رہے ہیں صبح اس کو کیسے تنقید کر سکتے ہیں؟ تو یہ جو کول و فیل کا تضاد ہے اور لوگوں کو غلط حقائق بتا کر پاکستان کی فوج کے بارے میں متنفر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس پہ ضروری ہو گیا تھا کہ ادارے اپنی پوزیشن لیں. دیکھیں جی, کوئی نہ ماسو گیس چلانا چاہتے ہیں, نہ ہم لاٹھی چارج کرنا چاہتے ہیں, نہ کسی کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں, لیکن کوئی غیر قانونی یا چڑھائی کی کوشش کی گئی اسلام آباد میں, اور وہ اس رستوں سے اور اس جگہ سے ہٹکے ہوئی جو کہ ان کو دی جائے گی, یقیناً پھر ہر آپشن استعمال کی جائے گی گرفتاری سمیت. اصل بتائیے گا, ارشد شریف صاحب کی موت بہت بڑا ثانیہ ہے, ٹھیک ہے, تو وفاقی حکومت اس میں اپنا انویسٹیگیشن میں کہاں تک کھولتے ہیں؟ دیکھیں یقیناً میرا خیال ہے جس سے جتنی